फजर का वक्त होता है, हजरत अली अकबर ने अजान पढ़ी, जिंदगी की आखिरी अजान दे रहे हैं हजरत अली अकबर। जब अल्लाह ने इंसान को बनाया था ना, फरिश्तों ने कहा था कि या अल्लाह इबादत तो हम करते हैं, ये तो फितना करेगा, ये तो झगड़ा करेगा। आज एक इंसान ने ऐसा सजदा करना था कि अगर सारे फरिश्तों की जिंदगियों की कमाई इकट्ठी कर ली जाए तो हुसैन के सजदे की ज़कात भी नहीं बनती। आज तारीख इंसानियत में वफा की वो दास्तान रकम होनी थी कि सदियों ने इस पे नाज करना था। आखिरी अजान फजर हो रही है, आखिरी फजर की अजान अली अकबर देते हैं, इमाम अली मकाम जमात कराते हैं। सुबह जंग का आगाज होता है, कहीं औन मोहम्मद के लाशें गिर रहे हैं, यदा ज़ैनब के शहजादे, कहीं औन मोहम्मद के लाशें गिर रहे हैं, कहीं कासिम जो हजरत इमाम हसन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के शहजादे थे, कहीं इमाम हजरत कासिम का लाशा गिर रहा है। हजरत अली अकबर की आवाज मैदान करबला में गूंज रही है, मेरे बाप मुझे पकड़ो, मेरे बाप मुझे थामो। अली अकबर का लाशा गिर रहा है, अली अकबर इमाम हुसैन के हाथ में दम तोड़ रहे हैं। रिवायात में आता है पहले हुसैन की दाढ़ी में एक सफेद बाल भी नहीं था, लेकिन अली अकबर की मैयत उठा के खैमे तक के सफर में हुसैन की दाढ़ी सफेद बालों से भर चुकी थी, सफेद बालों से भर चुकी थी। जब जुल्म सितम हुआ यजीदियों की तरफ से, पानी तक बंद कर दिया। हजरत इमाम हुसैन अपने 6 महीने के अली असगर को लेके जाते हैं और कहते हैं इस 6 महीने के बच्चे से तुम्हारा क्या झगड़ा है, इस 6 महीने के बच्चे से तुम्हें क्या तकलीफ है, इससे क्या जंग है, इसको तो पानी पिला दो। यजीदियों ने कहा हाँ हाँ 6 महीने का बच्चा है, लाओ हम इसको पानी पिलाते हैं। इमाम हुसैन से उनके 6 महीने का बच्चा लिया, इमाम की आंखों के सामने अली असगर के हलक में तीर मार के शहीद कर दिया गया। औलाद वाले सोचो, अगर तुम्हारी औलादों को तुम्हारे सामने बुखार भी हो जाए तो तुम्हारी नींदें हराम हो जाती है। हुसैन का सारा घराना, सैयदा ज़हरा का सारा गुलशन उजाड़ा जा रहा है और हुसैन मैयतें उठा के, लाशें उठा के खैमों में ला रहे हैं। अली असगर के हलक में तीर मार के कहा लो हुसैन हमने इसकी प्यास को बुझा दिया। इमाम हुसैन गिला नहीं करते, चुल्लू में अली असगर का खून लेके आसमान की जानिब फेंकते हैं और कहते हैं या अल्लाह मेरी छोटी सी कुर्बानी कबूल कर ले, या अल्लाह मेरी ये छोटी सी कुर्बानी कबूल कर ले, यही मेरी जिंदगी की कमाई थी, या अल्लाह तेरे दिल पे कुर्बान कर दी, इसको कबूल फरमा ले। अल्लाह अकबर। जब सैयदा ज़हरा का सारा गुलशन उजाड़ दिया गया, जब सैयदा ज़हरा के गुलशन के सारे फूलों को शहीद कर दिया गया, जब मेरे रसूल की शबी को भी शहीद कर दिया गया, जब मेरे रसूल के सारे शहजादों को शहीद कर दिया गया, इमाम हुसैन ने उनको आखिरी खुतबा फरमाया, आखिरी वक्त भी उनकी बेहतरी के लिए कोशिश फरमाई। कहा खुदा का खौफ करो, मुझे पहचानो मैं कौन हूँ। ये खुतबा दिया इमाम हुसैन ने, कहा मैं रसूलुल्लाह का नवासा हूँ, मैं वो हूँ जिसकी जुबान जो रसूलुल्लाह की जुबान चूसा करता था, मैं वो हूँ जो रसूलुल्लाह के पेट पे खेला करता था, मैं वो हूँ जो रसूल के कंधों पे सवारी करता था, मैं ही वो हूँ जिसके बारे में हुजूर ने फरमाया अल हुसैन मिन्नी व अना मिनल हुसैन, मैं ही वो हूँ जिसके बारे में रसूलुल्लाह ने कहा ये मेरे जिगर का टुकड़ा है, मैं सैयदा फातिमा का बेटा हूँ, मैं अली का बेटा हूँ। खुदा का खौफ करो, मुझे पहचानो मैं कौन हूँ। लेकिन यजीदियों ने फिर वही बकवास की, कहा या बैत करो या जंग करो। इमाम हुसैन ने घोड़े को एड़ लगाई, मैदान की जानिब जा रहे थे तो देखा घोड़ा चल नहीं रहा। आप घोड़े को एड़ दे रहे हैं, घोड़ा चल नहीं रहा। आप फिर घोड़े को एड़ देते हैं, घोड़ा चल नहीं रहा। आपने नीचे देखा तो आपकी 4 साल की शहजादी हजरत सुकैना सलाम अलैहा, सकीना कहा जाता है, असल में नाम सुकैना है, सुकैना असल तलफ़्फ़ुज़ सुकैना है। हजरत सुकैना सलाम अलैहा घोड़े की टांग पकड़े हैं, कहा जो वहां गया वापस नहीं आया, मेरे बाबा को लेके ना जाओ। आज तक मैं सोई नहीं जब तक अपने बाबा के सीने पे सर नहीं रखा, मेरे बाबा को ना लेके जाओ। अगर ये चले गए तो मैं किसके सीने पे सर रख के सोऊंगी, मैं किसके सीने पे सर रख के सोऊंगी। आपने शहजादियों को हुक्म फरमाया कि सुकैना को अंदर खैमों में ले जाया जाए। हजरत सुकैना को खैमे में ले जाया गया। हुसैन ने घोड़े को एड़ लगाई और फौरात पे गए। जो रास्ते में आया वासिल जहन्नुम होता गया। दरियाए फौरात पे जाके हुसैन ने पानी का चुल्लू भरा और यजीदियों को मुखातब करके कहा कि तुम समझते थे कि हुसैन
حسین مجبور ہے اور تم نے پانی بند کر دیا. دیکھ لو اس وقت فرات بھی حسین کے قبضے میں ہے اور آب کوثر بھی حسین کے قبضے میں ہے. حسین کے قبضے میں ہے. حسین نے پانی پیا نہیں, یہ ثابت کر دیا کہ یہ امتحان تھا جس میں حسین پورا اترے, ورنہ حسین مجبور نہیں تھا, حسین لاچار نہیں تھا. اگر حسین ایک اشارہ کرتا تو آب کوثر کا جام لیے نانا خود میدان کربلا میں تشریف لے آتے. اگر حسین ایک اشارہ کر دیتا تو کوثر کی نہریں, دریا کوثر کی نہریں جو ہے وہ کربلا میں برس پڑتی, چھلک پڑتی, بارش کی طرح آب کوثر برسنے لگ پڑتا. لیکن حسین نے ثابت کیا کہ یہ حسین مجبور نہیں تھا, ایک امتحان تھا جس میں حسین پورا اترے. لوگ کہتے ہیں کہ پانی کو ترستے تھے حسین, ارے میں تو کہتا ہوں ترستا تھا پیاسا پانی. حسین نے کہا دیکھ لو اس وقت آب کوثر بھی حسین کے قبضے میں ہے اور فرات بھی حسین کے قبضے میں ہے. گھوڑے کو ایڑ لگائی, میدان جنگ میں گئے, وہاں 22,000 درندے ہیں, ان کی وکالتیں وکیلوں کو مبارک ہو, لیکن وہاں 22,000 درندے ہیں, 22,000 لعنتی لعین یزید کے چمچے ہیں جو حسین کے مقابلے میں آئے ہیں, اور یہاں حسین اکیلا ہے. 22,000 کے لشکر سے حسین لڑ رہا ہے. ایک ہیبت طاری ہو گئی کہ ایک طرف 22,000 کا لشکر اور دوسری طرف اکیلا حسین. علی کی طاقت بھی اس میں نظر آ رہی ہے, ابو طالب کی طاقت بھی اس میں نظر آ رہی ہے, مصطفیٰ کی طاقت بھی اس میں نظر آ رہی ہے. سیدہ فاطمہ الزہرا سلام علیہا کا دودھ پینے والا حسین کربلا کے میدان میں آتا ہے. ہزاروں کا لشکر ہے, حسین کی تلوار ان کے خون چاٹ رہی ہے. لیکن آخر کیا کیا گیا؟ تیروں کی بارش کر دی گئی. 109 سوراخ تھے آپ کے ذرا پر, آپ کے لباس پر جب آپ کا لباس اتارا گیا آپ پہ تیروں کی بارش کر دی گئی. آپ گھوڑے سے گرے, آپ سجدہ ریز ہوئے. آخری الفاظ سنو, آپ نے کہا یا اللہ حسین تجھ سے راضی ہے, حسین تجھ سے راضی ہے, اور حسین تیرے ہر امتحان سے راضی ہے. قبلہ قاری شاہد صاحب آج کسی پیر صاحب کے یا مولوی صاحب کے کوئی 2 بندے ہاتھ چوم لینا تو وہ آپے سے باہر ہو جاتا ہے. وہ انتظار کرتا ہے یار جبریل نہیں آیا ابھی تک میرے پاس. لیکن امام حسین سب کچھ قربان کرنے کے بعد سوال پتہ ہے کیا کیا؟ کہا یا اللہ حسین تو تجھ سے راضی ہے, بتا تو اب بھی حسین سے راضی ہے یا نہیں ہے؟ حسین سب کچھ قربان کر کے تجھ سے راضی ہے, لیکن بتا کیا تو اب بھی حسین سے راضی ہے یا نہیں ہے؟ آپ نے یہ فرمایا اور آپ نے جام شہادت نوش کیا. آپ نے جام شہادت نوش کیا. حضرت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے اس نواسے جس کو آپ اپنے جگر کا ٹکڑا فرمایا کرتے ہیں, اس کو شہید کر دیا گیا. مشکات میں موجود ہے حضرت ام سلمہ سلام علیہا. ایک اور حدیث ہے, حضرت ام سلمہ فرماتی ہے کہ جب حسین کی ولادت ہوئی تھی نا تو مجھے حضور کے محل مبارک سے رونے کی آواز آئی. وہ کہتے ہیں میں حضور کے رونے کی آواز سنی تو تیز قدموں کے ساتھ حضور کے محل مبارک میں گئی, حضور کے حجرے میں داخل ہوئی. وہ کہتے ہیں جب حضور کے حجرے میں داخل ہوئی تو میں نے دیکھا کہ حضور کے ہاتھ میں ایک مٹی ہے اور دوسرے ہاتھ میں حسین ہے, اور حضور کی سسکی بندی ہوئی ہے, حضور زار و قطار رو رہے ہیں. ام المؤمنین حضرت ام سلمہ کہتی ہیں میں نے حضور سے پوچھا یا رسول اللہ آپ کیوں مغموم ہیں, آپ کیوں اشکبار ہیں؟ حضور نے فرمایا ام سلمہ ابھی جبریل میرے پاس آیا تھا اور جبریل نے مجھے بتایا تھا کہ یا رسول اللہ آپ کی امت آپ کے اس نواسے کو میدان کربلا میں شہید کر ڈالے, بے دردی کے ساتھ شہید کر ڈالے گی. آپ کی اپنی امت آپ کے اس نواسے کو بے دردی کے ساتھ شہید کر دے گی. پھر 10 محرم کی صبح تھی, مشکات میں موجود ہے. حضرت ام سلمہ فرماتی ہیں میں اپنے گھر میں آرام کر رہی تھی, میں نے خواب میں دیکھا کہ حضور کے بال گرد آلود ہیں, حضور کے بال گرد آلود ہیں, آنکھیں اشکبار ہیں, حضور مغموم ہیں اور حضور میرے پاس تشریف لاتے ہیں. میں نے عرض کی کہ یا رسول اللہ آپ کہاں سے تشریف لا رہے ہیں؟ حضور نے فرمایا میں ابھی مقتل حسین سے آ رہا ہوں, ابھی اس مقام سے آ رہا ہوں جہاں میرے حسین کو بے دردی سے شہید کیا گیا ہے. اور یہ بھی مشکات میں موجود ہے. حضرت عبداللہ بن عباس کہتے ہیں میں مکہ میں تھا, سو رہا تھا, 10 محرم کی صبح تھی, میں نے خواب میں رسول اللہ کو دیکھا. مشکات میں موجود ہے کہ رسول اللہ تشریف لاتے ہیں, رسول اللہ کا بال گرد آلود ہے, آپ کا سر مبارک گرد آلود ہے, رسول اللہ کی آنکھوں سے آنسو جاری ہے, رسول اللہ کے ہاتھ میں ایک شیشی ہے جس میں خون بھرا ہوا ہے.
میں نے پوچھا یا رسول اللہ آپ کہاں سے تشریف لا رہے ہیں اور یہ کس کا خون ہے؟ حضور نے فرمایا میں ابھی میدان کربلا میں آ رہا ہوں، سارا دل وہاں اپنے حسین کی اور اپنے شہزادوں کی شہادتیں اپنی آنکھوں سے دیکھتا رہا اور ان کا خون جمع کرتا رہا۔ ذرا پھر سوچو، جب حسین کو شہید کیا جا رہا تھا رسول اللہ یہ منظر اپنی آنکھوں سے دیکھ رہے تھے، جب حضور کی شہزادیوں کو اسیر بنایا جا رہا تھا حضور علیہ السلام یہ منظر اپنی آنکھوں سے دیکھ رہے تھے، کیا گزری ہوگی اس وقت رسول اللہ کے دل پہ؟ اس کا تصور وہی کر سکتا ہے جس کے گھر میں اولاد موجود ہے۔